अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कराची में हालिया बारिशें हुई उनसे जो तबाही हुई और जो बहुत अफसोसनाक सूरत हाल का सामना करना पड़ा कराची शहर के अवाम को। पूरे कराची में जो है पानी भर गया और उसको निकालने के लिए कोई इकदाम नहीं किए गए। इन जो हालिया बारिशें हुई कराची में, इस सारी जो सूरत हाल पैदा हुई उसकी ज़िम्मेदार वफाकी और सूबाई हुकूमतें, ज़िले हुकूमतें, ये दोनों तीनों जो हैं तो उसके ज़िम्मेदार हैं। इन्होंने कोई इकदाम नहीं किए और जब ये सूरत हाल बिगड़ी, पानी पूरे कराची शहर में फैल गया, लोग अपने घरों की छतों पर जो है तो वो चढ़कर अपनी जानें बचाने पर मजबूर हुए। लोगों की दुकानों के जो है तो सामान ख़राब हो गया, उनके कारोबार तबाह हो गए, उनके घर की चीज़ें तबाह हो गईं, कितनी कीमती जानें चली गईं। उसके बावजूद इन दोनों हुकूमतों के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी। कोई बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो हैं वो बाहर नहीं निकले अवाम में, अपने कराची के लोगों में। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो कराची नहीं पहुँचे। वो आज लाहौर आ गए हैं लेकिन वो कराची नहीं गए। अगर आप ये सारी इनकी सूरत हाल देखें कि इनके क्या इंतज़ामात बारिशों के हवाले से। वैसे तो पंजाब गवर्नमेंट भी माशाल्लाह से सुबहान अल्लाह, लेकिन वहाँ पर वज़ीर आला भी आप उनकी तारीफ़ सुनते ही रहते हैं हर जगह से। वहाँ पर लाहौर में भी बड़ी बुरी सूरत हाल थी बारिशों की वजह से, पानी जिस तरह खड़ा था। लेकिन बात जब कराची की भी कर रहा हूँ ख़ास पर, बहुत वहाँ पर तबाही हुई। और आप ये देखें जो सबसे अफसोसनाक सूरत हाल थी कि हकूमती इदारे जो हैं वो पानी निकालने में नाकाम रहे और कहीं वो इतना आपको नज़र भी नहीं आए। लोगों को रिलीफ़ का काम करने में, रिलीफ़ की सर्विस देने में, उनको खाना फराहम करने में, उनको जो है तो महफूज मकामात पर मुंतकिल करने में जो अदारे पेश पेश रहे वो सारी फ़लाही तंजीमें थी, सारे फ़लाही अदारे थे। ईदी था, छिपा था, जमात इस्लामी के जो तंजीम है वो थी और दीगर तंजीमें थी, कुछ नौजवानों ने बनाई हुई हैं, वो बड़ा पेश पेश रहे और बड़ा उन्होंने काम किया। और ये गवर्नमेंट जो हैं दोनों वफाकी और सूबाई, ये कहीं नज़र नहीं आई। इसके अलावा चंद माह कबल तक वफाकी हुकूमत एक शोशा छोड़ देती थी गवर्नर राज का, सिंध में गवर्नर राज लगाने का। तो इमरान खान साहब आप अब गवर्नर राज लगाते जब सिंध डूब रहा था, कराची में लोग मर रहे थे। आप इतने स्पाइडरमैन थे, आपके पास जो है तो वो बहुत अच्छी कारकर्दगी वाले लोग थे, वो हर चीज़ को जो है तो वो फ़ौरन बेहतर कर सकते। तो आप कराची में अब इन बारिशों की सूरत हाल, जब ये हालात सामने आए थे, लोग डूब रहे थे, मर रहे थे पूरे कराची के, तो आप तब गवर्नर राज लगा देते सिंध पर, को 2 महीने के लिए लगा देते, आप लोगों को कुछ करके दिखा देते। जिसने कुछ करना होता है वो 1 डेढ़ 2 साल में करके दिखा देता है, या कम अज़ कम एक सिमत नज़र आनी शुरू हो जाती है, उस बंदे का काम नज़र आना शुरू हो जाता है कि भाई मैं ये कर रहा हूँ, या जी ये फ़लाँ शख्स जो है ये कर रहा है। उसके इक़दामात से, उसके कामों से उसका नज़र आनी शुरू हो जाती है उसकी वर्किंग। अब आप पिछले 20 साल में चले जाएं पीछे और आप देखें, ये एक तो इस सारी सूरत हाल के ज़िम्मेदार सारी सियासी जमातें, सारी की सारी। आप ये देखें कि पिछले 20 साल में परवेज़ मुशर्रफ की वफाक में हुकूमत रही कोई 8 साल, उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत 5 साल रही, मुस्लिम लीग नून 5 साल रही, और अब इन मसूफ़ को, इमरान खान साहब को, PTI को भी 2 साल हो गए। खैर ये तो 2 साल से आप वफाक पंजाब में जहाँ भी इनकी बात सुन लें, इनके मुंह से 2 साल में इन्होंने ये कह के मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया कि जी हम अभी सीख रहे हैं, हम अभी सीख रहे हैं। खैर इसी तरह आप आ जाएँ सिंध की तरफ, सूबाई हुकूमत की तरफ, वहाँ पर भी 5 साल काफ लीग ने हुकूमत की लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। उसके बाद सिंध में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आ गई, वो भी पिछले 12 साल से गवर्नमेंट में, लेकिन उन्होंने भी 2 CM बदले गए लेकिन कुछ नहीं हुआ। ना कायम अली शाह ने कुछ किया, ना मुराद अली शाह ने कुछ किया। और इसके बाद आप साथ साथ आ जाएँ MQM पर। MQM के पास जो है कराची ज़िले की हुकूमत रही, ज़िले इंतज़ामिया सारी उनकी होती थी, उन्होंने भी जो है तो इस शहर का कुछ नहीं किया। आप जब भी देखेंगे इस यहाँ पर कराची के जो बड़े मसाइल थे, जो बड़े इशू, या जिनमें ये पानी बारिशों का ये जो सैलाब और एक कैफियत बड़ी अफसोसनाक खौफनाक सूरत हाल डेवलप हुई ये सारी इन हालिया बारिशों में, तो आप इनका जब भी
اسباب دیکھیں گے کہ وجہ کیا بنی، تو آپ کو سب سے بڑی دو وجوہات نظر آئیں گی۔ پانی کا جو نکاس کا معاملہ تھا، وہ سیوریج کا جو نظام تھا، اور دوسرا اس میں آپ کو یہ جو کچرا ہے کراچی کا، یہ آپ کو سب سے بڑے دو وجہ ملیں گی کراچی کے یہ بارشوں کے سیلاب کی صورتحال میں وجہ سے۔ اب ایک اور بات یہ ہے کہ اس میں کچھ حد تک قصور بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے، عوام کا بھی ہے، ہم لوگوں کا بھی ہے، کہ اب عوام کو سوچنا چاہیے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ کچھ نہیں کریں گے۔ ان لوگوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، یہ جتنی بھی سیاسی جماعتوں کے یہ سارے لوگ ہیں، انہوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے۔ آپ سب سے پہلے تو یہ سوچیں، عوام کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو 5 10 15 20 کروڑ روپیہ لگا کے اسمبلی میں جا رہا ہے، وہ اتنے کروڑوں روپے آپ کی خدمت کرنے کے لیے یا ملک کی خدمت کرنے کے لیے نہیں لگا رہا۔ آپ جن کو یہ خدمت کا کیڑا تنگ کر رہا ہوتا ہے، آپ ان میں سے کسی سے کہیں جی یہ فلاں بچی یا فلاں یتیم بچہ ہے، آپ اس کی تعلیم کے اخراجات جو ہیں تو وہ آپ اٹھا لیں، اپنے ذمہ لے لیں، تو یہ یقین جانے ان کی وہ سانس شاید آپ ان کو ہارٹ اٹیک ہو جائے اور یہ کتنے مظلوم بن جائیں گے جب بہت منافق قسم کے لوگ۔ اور دوسرا، حکومت سب سے پہلے تو اپنے ذہن سے ایک اور یہ بات بھی آپ نکال دیں کہ یہ آپ کے یا ہمارے ووٹوں سے جو ہے تو وہ اقتدار میں آتے ہیں یا حکومتیں بنتی ہیں، یہ منتخب ہوتے ہیں۔ حکومت بننے سے پہلے، الیکشن ہونے سے پہلے آنے والی حکومت کا فیصلہ کر لیا گیا ہوتا ہے۔ یہ فیصلہ ساز قوتیں جو ہیں وہ یہ فیصلہ کر چکی ہوتی ہیں، اور جو ایم این اے ایم پی ایز کی سیٹیں ہوتی ہیں وہ بھی پہلے سے ہی جو ہے تو وہ ان کو جتوانے کا بندوبست کر لیا گیا ہوتا ہے، جتنی سیٹیں حکومت بنانے کے لیے درکار ہوتی ہیں۔ یہ چند ایک سیٹیں ہوتی ہیں جہاں پر جو ہے تو وہ آپ کے میرے ووٹوں سے، عوام کے ووٹوں سے جو منتخب ہوتے ہیں، لیکن وہ چند اتنی نشستیں ہوتی ہیں کہ جن سے کوئی 2 4 10 سیٹیں اوپر نیچے ہونے سے اتنا گورنمنٹ بننے والی جو پارٹی ہوتی ہے اس پر کوئی اتنا افیکٹ نہیں ہو رہا ہوتا خاص۔ تو سب سے پہلے آپ جو ہے تو یہ اب اگر آپ نے سوچنا ہے اپنے ملک کا، اپنی زندگیوں کا، اپنے بچوں کا، اپنے آنے والی نسلوں کے مستقبل کا اگر سوچنا ہے، تو سب سے پہلے تو آپ یہ سوچیں کہ یہ جو آپ کے منتخب نمائندے ہیں، ایم این اے ایم پی اے، اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے آپ کے حلقے میں تو آپ اپنے اس ایم این اے ایم پی اے، خواہ وہ کسی بھی پارٹی کا ہو، آپ بھی پارٹی بازی سے بالا تر ہو کر اس کا جا کر اس کا گھراؤ کریں، اس کے گھر میں اس کا داخلہ جینا حرام کر دیں، اس کا گریبان پکڑیں۔ یقین جانیں 2 4 5 دفعہ ہر لوگوں نے، ہر حلقے کے لوگوں نے اپنے ایم این اے ایم پی اے کی نااہلیوں، کوتاہیوں کے نتیجے میں اس کے ساتھ یہ سلوک کر دیا، اس کو جوتے مار دیے، تو یقین جانیں یہ بندے کے پتر بن کے اپنے جو ہیں تو وہ ذمہ داریاں نبھانی شروع کر دیں گے، اپنا کام کرنا شروع کر دیں گے، آپ کو ملک میں بہتری آنا نظر آ جائے گی۔ اور اگر اس کے بعد ان کے کسی کاموں میں ان کی پارٹی قیادتوں کی طرف سے کوئی رکاوٹ ہوئی تو یقین جانیے یہ ان کے سروں پر جوتے مارنے شروع کر دیں گے کہ ہمیں بھی یہی پڑھ رہے ہیں۔ تو اب عوام کو خود کو سوچنا چاہیے، یہ اپنی جیبیں بھرتے ہیں، 10 15 20 کروڑ لگاتے ہیں، اسمبلی میں جاتے ہیں اور اپنے اگلے 2 3 الیکشنوں کا خرچہ سیدھا کر کے یہ وہاں سے نکلتے ہیں۔ آپ کی خدمت کرنے کا انہیں کوئی کیڑا تنگ نہیں کر رہا ہوتا، یہ بزنس ہوتا ہے ان لوگوں کا۔ اور دوسرا جو سب سے بڑی ایک مین وجہ ہے، آپ کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر یہ کام کرتے ہیں تو ٹھیک، نہیں کرتے تو بھاڑ میں جائیں۔ یہ اسمبلی میں بیٹھے ہیں اگر ووٹ لے کر، تو یہ آپ کے نمائندے ہیں، یہ عوام کے نمائندے ہیں، یہ آپ کے ہمارے مسائل حل کرنے کے لیے اسمبلی میں بیٹھے ہیں۔ ان کا گریبان پکڑیں، ان سے پوچھیں کہ بھائی تم ہمارے نمائندے ہو، اسمبلی میں ہمارے مسائل اجاگر کرنے اور وہ حل کرنے کے لیے تم بیٹھے ہو، اپنی پارٹی قیادت کی جو ہے تو وہ خوش آمدیاں کرنے اور اس کی جوتیاں پالش کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے۔ یقین جانیں ان کے سروں پر جوتے مارنے چاہیے جو ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ جب بھی مرتا ہے یہ غریب مرتا ہے، اور یہ وہاں پر جو ہے تو عیش و عشرت کے مزے لے رہے ہوتے ہیں، اور یہ مگرمچھ کے آنسو بہانا شروع کر دیتے ہیں باہر آ کے۔ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اپنی جیبیں بھرتے ہیں، اپنا بزنس کرتے ہیں۔ یہ انہوں نے سیاست کو بھی بزنس بنایا ہوا ہے۔ اب خدارہ لوگوں کو جو ہے تو وہ سوچنا چاہیے، آپ عوام کو بھی سوچنا چاہیے۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ جن لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل پر نئے ہیں، وہ آپ لوگ اسے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری جو بھی ویڈیوز آنے والی ہوتی ہیں اور اپلوڈ ہوگی وہ اس کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔